जेम्स वाट ने इंजन बनाया ही नहीं तो इसने अपने नाम क्यों लगाया। आज हमने इस वीडियो में इस बात को देखना है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अली अहमद है और आज हम देखने जा रहे हैं कि असल में स्टीम इंजन किसने बनाया और कब बनाया। क्या जेम्स वाट ने बनाया या नहीं बनाया। जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हीरोन ऑफ अलेक्जेंड्रिया ने इंजन बनाया पहली सदी ईस्वी में। उस इंजन को नाम दिया गया AEO लीपल। ठीक है, ये इंजन उसने एक मंदिर में बैठ के बनाया था। इस इंजन की थोड़ी सी साख्त स्ट्रक्चर आपको बताता हूँ। गेंद की तरह उसने एक बर्तन लिया और उसके साइडों पे दो नोज़लें लगा दी और उसके अंदर पानी भर दिया। नीचे से जब उसको हीट दी तो वो पानी उबला और भाप में बदला। भाप जब उन नोज़लों से बाहर आई तो वो गेंद घूमने लग पड़ा और इतनी तेज़ी से घूमा कि उसके साथ जो भी चीज़ लगाते वो भी घूमने लग पड़ती। वहाँ से स्टीम की असल पावर का पता चला। उस इंजन को मंदिर के दरवाज़े खोलने के लिए इस्तेमाल किया जाता था कि दरवाज़े के ऊपर लगा दिया जाता था, नीचे से उसको हीट दी जाती थी और भाप बनकर वो दरवाज़े को रोटेट करता था। ये काफ़ी अरसा ये इंजन चलता रहा। अब तकरीबन 1400 साल बाद उसके तकी अल दीन ने 1551 में इस इंजन को एक प्रॉपर टरबाइन की शक्ल दी कि जहाँ से पानी कानों से निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। प्रॉपर इसको एक इंजन की शक्ल दी, एक स्टीम टरबाइन की शक्ल दी। क्योंकि ताकी अल दीन का नाम इस बुक में नहीं है, राइटर शायद इस बुक में मुस्लिम साइंटिस्ट का नाम लिखना अपनी नज़र में गुनाह समझता है। उसने किसी भी मुस्लिम साइंटिस्ट का नाम इस बुक में नहीं लिखा है। मुझे नहीं समझ में आती क्या राइटर को मुस्लिम साइंटिस्ट से कोई एलर्जी है, क्या वजह है कि उनके कामों को इसने नहीं लिखा। बहरहाल इंजन उस वक्त एक टरबाइन की शक्ल इख्तियार कर गया। उसके बाद 1698 में थॉमस सेवरे ने भी उस पर काम किया और उसको शक्ल को मज़ीद बेहतर किया। उसके बाद 1712 में एक अंग्रेज़ साइंटिस्ट थॉमस निकोमैन ने उस इंजन को एक प्रॉपर इंजन की शक्ल दी। एक बहुत बड़ा इंजन था और उसको निकोमैन का इंजन कहा जाता था। बहरहाल अब तक जितने भी इंजन ईजाद हुए हैं उनमें ईंधन ज़्यादा इस्तेमाल होता था, परफॉर्मेंस उसकी कम थी। ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक था। बहरहाल काम चलता जा रहा था, एक इंजन मुतारफ़ हो चुका था इस दुनिया में। अब आ जाते हैं जेम्स वाट पर। ये बहुत ज़हीन और शातिर था। आपको जहानत का भी बताऊंगा और इसने क्या चालाकी लगाई उसका भी आपको बताता हूँ। ये बहुत ज़हीन बच्चा था। एक दिन ये बैठा चाय की केतली को देख रहा था कि उसमें भाप केतली के ढक्कन को ऊपर बार बार उठा रही है। इसने कोई वज़नी चीज़ उस ढक्कन के ऊपर रख दी, मगर फिर भी भाप उसको प्रॉपर ज़ोर लगा रही थी, ढक्कन को हिला रही थी। वहाँ पर इसको भाप की ताकत का पता चला और इसका बचपन से ही ज़हन था मशीनों की तरफ। ये मशीनों को ठीक करना चाहता था, मशीनें बनाना चाहता था। मगर हुआ ये स्कॉटलैंड का रहने वाला था, मगर हुआ ये कि इसके बाप की डेथ हो गई तो इसको एक घड़ी साज के पास काम करना पड़ा। जी हाँ, इसने घड़ी साज के पास काम करना शुरू किया। कुछ अरसे में कुछ पैसे जमा किए, फिर इसने अपनी वर्कशॉप खोली प्रॉपर। वहाँ पर ये मशीनों को ठीक करता था और प्रॉपर देखता था। अब हुआ अचानक ये कि निकोमस का इंजन इसके पास ठीक होने के लिए आ गया। इसने उस चीज़ को गनीमत समझा। इसने बैठे देखा कि इसकी इनपुट हम इसको ज़्यादा देते हैं और आउटपुट कम निकलती हैं। इसने वहाँ पर मौजूद एक कंडेंसर था, इसने एक और कंडेंसर लगा दिया। जेम्स वाट ने इंजन बनाया नहीं है, इंजन को मॉडिफाई किया है। ठीक है, एक और कंडेंसर लगा दिया और उसकी प्रॉपर सीलिंग की, जिसकी वजह से उसकी कारकर्दगी डबल हो गई, यानी कि थोड़े ईंधन से ज़्यादा आउटपुट आना शुरू होगी। वहाँ से इस इंजन की कारकर्दगी बहुत बेहतर होगी और पूरी दुनिया में सेल होने लग पड़ा। अब ये पूरी दुनिया में कैसे फैला ये भी मैंने आज आपको बताना है। जहानत तो आपने इसकी देख ली जेम्स वाट की। अब चालाकी ये है कि इसने 1769 में इंजन को अपने नाम पे सनद करवा लिया।
کہ اس کو میں نے بنایا ہے، حالانکہ تاریخ گواہ ہے کہ اس نے انجن بالکل بھی نہیں بنایا، اس نے موڈیفیکیشن کی ہے۔ اگر اس بیس پہ ہے تو پھر تو سینکڑوں لوگ ایسے جو کہ موڈیفائی کرتے ہیں چیزوں کو، تو پھر وہ چیزیں کیا ان کے نام ہو جائیں گی؟ نہیں، پراپر جنہوں نے بنایا ہے ان کے نام ہی رہیں گی۔ ہاں، اگر یہی کام کوئی ایشینز کنٹری کا کوئی کرتا شخص اپنے نام کسی کی ایجاد کو لگا لیتا تو یورپینز نے کہنا تھا یہ ایشینز تو ہے ہی ایسے ہیں، یہ ان کا کام ہی غلط ہے، دو نمبری کرنا، دوسروں کے کام کو اپنے نام کے ساتھ لگانا۔ مگر اب ایک یورپین نے کیونکہ لگا لیا، ایک اسکاٹ لینڈ کے شخص نے، تو اس کو انہوں نے 22ویں نمبر پر اس بک میں لکھ دیا ہے کہ 22واں با اثر شخص ہے۔ اس کو انہوں نے شاباش دی ہے کہ بہت اچھا کام کیا ہے۔ وہ یعنی کہ جو اس نے 2 نمبری کی ہے، کسی کا کام اپنے نام لگا لیا ہے، اس پہ کوئی بات ہی نہیں کرتا۔ اپنے لوگوں کو یہ یورپینز، یہ انگریز، یہ یورپینز اپنے لوگوں کو بہت حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ان کو بہت اوپر لے کے جاتے ہیں، اور ایشینز اگر ایسا ہی کام کر دیں تو اس کی بہت زیادہ تذلیل کرتے ہیں کہ یہ ہے ہی ایسے، یہ ہے ہی ایسے۔ یعنی کہ انہوں نے ایشینز کے ذہنوں میں بھر دیا ہے کہ تم لوگ نیچ ہو، تم لوگ چھوٹے ہو، اور خود اپنے لوگوں کے ذہنوں میں بڑا ہے تم لوگ رولنگ پارٹی کے ہو، کہ تم حکمران ہو، تم ہی سب کچھ کر سکتے ہو۔ اس طرح کی انہوں نے تقسیم کی ہے، اور اس تقسیم کو ہی میں نے ختم کرنا ہے، اور میں نے یہ آپ کو بتانا ہے، یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ لوگ نیچ ہیں اور تم ایشینز لوگ اوپر ہو۔ ٹھیک ہے، اس لیے اپنے آپ پہ آپ فخر محسوس کریں۔ اب دیکھیں نا، ایک تاقی الدین مسلم سائنٹسٹ نے جس نے انجن پہ کام کیا، اس کا نام نہیں لکھا، اور اپنے چھوٹے چھوٹے تھامس سیورے اور دوسرے چھوٹے موٹے لوگوں کا سب کا نام لکھ دیا ہے۔ اور پتہ نہیں اس رائٹر کو یہ بک کسی سازش کے تحت لکھی گئی ہے کہ اس میں اس مسلم سائنٹسٹ کا نام نہیں لکھا جا سکتا۔ بہرحال جیمز واٹ نے یہ اچھا کام لازمی کیا ہے کہ اس نے انجن کو موڈیفائی کیا، اس کی کارکردگی کو بہتر کیا، مگر اس نے انجن نہیں بنایا۔ اس کی صنعت جو اس نے اپنے نام لی ہیں، اس کو کراس کی جائے، اس صنعت کو واپس لیا جائے، اور جس نے پراپر انجن بنایا ہے بے شک وہ انگریز ہے، تھامس نیکومس، بے شک وہ انگریز ہے تھامس نیکومس، اس کے نام کر دیا جائے جس نے پراپر انجن بنایا۔ نہیں مسلم سائنٹسٹ کے نام کرنا، چلو ٹھیک ہے نہ کرو، مگر جس بندے نے بنایا ہی نہیں ہے جیمز واٹ نے، اس کے نام بھی نہ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، اب آگے چلتے ہیں۔ یہ آپ کی میں اس کی ہوشیاری بتا رہا ہوں، ذہانت تو پہلے بتا دی ہے۔ اب اس نے کیا کیا 1775 میں میتھیو نامی شخص سے مل کر اپنے جو انجن اس نے اپنے نام لگایا ہے، اس کی پراپر کمرشل پروڈکشن شروع کر دی، اس کا پارٹنر بن گیا، اور اس کو پوری دنیا میں سیل آؤٹ کی، اتنا امیر ہو گیا، اتنا پیسہ کمایا۔ انجن آپ کو پتہ ہے، سٹیم انجن ٹرینز میں یوز ہو رہا ہے، بوٹس میں، شپس میں، ہر جگہ اس کے یوز ہو رہا ہے، اور اس نے بہت پیسہ کمایا۔ شاید یہ پیسے والا بن گیا، اس نے اپنے پیسے کے زور پر اس کو اپنے نام کیے رکھا۔ اب کیا وجہ ہے تاریخ؟ اب تو یہ تاریخ مزید اٹھا کے دیکھنی پڑے گی کہ آخر جیمز واٹ کیا ذہین تھا، کیا شاطر تھا، یہ دیکھنا پڑے گا۔ بہرحال اس نے ایک کام غلط کیا ہے کہ اس نے اس کو اپنے نام سند کروا لیا ہے، یہ اس نے کام غلط کیا۔ ہاں موڈیفیکیشن کی ہے، وہ اس نے کام کیا ہے، وہ اس کا اچھا پوائنٹ ہے، اس پہ میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ مگر اس نے جو غلط کام کیا ہے، انجن کو اپنے نام پہ سند کروا لی، یہ بالکل غلط کیا ہے۔ بک میں دی 100 میں اس کو 22 نمبر پہ لکھ دیا۔ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، میں دی 100 بک پڑھ رہا ہوں، 22 چیپٹر میں نے پڑھ دیے ہیں، اور مجھے کوئی بھی ابھی تک اچھی بات محسوس نہیں ہوئی۔ صرف اس نے پہلا چیپٹر دی محمد لکھ کر مسلمانوں کا منہ بند کر دیا ہے، اور باقی ساری بک میں اس نے مسلمانوں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے، جو کہ میں آپ کو بتاتا جا رہا ہوں، اور بالخصوص ایشینز کے ساتھ بھی اس نے برا سلوک کیا ہے۔ انڈینز اور بنگلہ دیش، نیپال، ان لوگوں کے بھی کوئی ذکر نہیں ہے اس بک میں کہ ان کے بھی سائنٹسٹ کو ہیرو بن سکتے ہیں، کہ ان کے بھی کوئی پولیٹیشین ہیرو بن سکتے ہیں، نہیں، صرف انہوں نے اپنے پولیٹیشنز، اپنے سائنٹسٹ کو ہیرو بنایا ہے۔ یہ کیسا انصاف ہے؟ بہرحال آپ کو مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو میں بہت زیادہ معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ سچ دوسرے لوگوں تک پہنچ سکے۔ جی بہت شکریہ۔